امیر المومنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا کہ خاموشی ایک عظیم نعمت ہے، خاص طور پر اس وقت جب اختلافات زیادہ ہوں، آواز زیادہ بلند ہو اور علم کی قلت ہو اور دلیلوں کی کوئی اوقات ہی نہ ہو۔ اللہ اکبر۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وبارک وسلم۔